अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। एक तरफ तो जी एस्टैब्लिशमेंट के साथ मामलात तय होने के हवाले से मुख्तलिफ दावे सामने आ रहे हैं। अली अमीन गंडापुर की जानब से एक टीवी इंटरव्यू दिया गया जिसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान सबको माफ करने के लिए तैयार हैं और एस्टैब्लिशमेंट भी रजामंद हो गई है और हमारे मामलात तय हो रहे हैं। दूसरी तरफ सहाफी सीनियर एंकर डॉक्टर मुईद पीरजादा ने भी एक दावा किया। उन्होंने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट के बड़ों ने अमेरिका के अंदर मुकीम वो लॉबी जो इमरान खान की रिहाई के लिए काम कर रही है, आर्मी चीफ पर पाबंदियों के हवाले से वो जो जॉय विल्सन का बिल है और बाकी इस तरह की चीजें जमहूरियत की बहाली के हवाले से, उनसे राब्ता किया गया है एस्टैब्लिशमेंट के बड़ों की जानब से और उन्हें यह कहा गया है कि हमें 30 से 35 दिनों का वक्त दे दें, हम सब कुछ ठीक कर देंगे। यानी ये डॉक्टर मुईद पीरजादा का दावा है। ये दो चीजें, एक गंडापुर का दावा, एक डॉक्टर मुईद पीरजादा का दावा। दूसरी तरफ एक मिसाल है कि 100 प्याज भी खाए और 100 जूते भी खाए। यानी ये दावे तो हो रहे हैं ना मामला तय होने वाले, लेकिन दूसरी तरफ सूरत हाल क्या है कि आपने सरेंडर किया अदालत के अंदर जाकर, अदालत के सामने आपने सरेंडर किया, एक आईनी हक उसको आपने सरेंडर किया और बदले में आपकी आज खान से मुलाकात नहीं हो सकी। सरेंडर किया ना आपने। अदालत ने कहा कि आप इमरान खान से मिल के आएंगे तो आप गुफ्तगू नहीं करेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे। आपने कहा ठीक है, क्या फर्क पड़ता है, नहीं करेंगे, मुलाकात तो करने दो। आपने सरेंडर कर दिया। आप यह भी कह सकते थे कि देखिए इमरान खान है पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर, वो कोई नजायज बात नहीं करता, वो कोई एटमी राज नहीं बेचता, वो कोई मुल्क तोड़ने की गुफ्तगू नहीं करता, वो मुल्क को जोड़ने की बात करता है। वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर है, जमहूरी लीडर है, सबसे ज्यादा पाकिस्तान की तारीख के अंदर उसे वोट मिले हैं, मुश्किल हालात में वोट मिले हैं, तो हम क्यों ना उसकी बात करें। ये क्या आप मुतालबा कर रहे हैं गैर आईनी? क्या अदालत फ्रीडम ऑफ स्पीच का हक छीन सकती है? यह अदालत है, कोई डिक्टेटर थोड़ी ही है। नहीं, आपने कहा नहीं नहीं जुगाड़ लग रहा है मुलाकातों वाला, ठीक है मुलाकातें होनी चाहिए, कर देते हैं सरेंडर। भाई हाजिर ताबेदार, जो एस्टैब्लिशमेंट कहे सर आंखों पर सर मत थे। और आपने सोशल मीडिया को भी डिसऑन कर दिया। आपने कहा पकड़ते जाओ, जिसको दिल है पकड़ो। और पीटीआई इमरान खान का जो ऑफिशियल हैंडल है वो भी हम आपके हाथ में दे देते हैं, कोई मसले वाली बात नहीं है, बस आपका इकबाल सलामत रहे हजूर, कोई प्रॉब्लम निश्ता, मसले वाली बात नहीं, बस कराओ मुलाकात। और वो जो जिसने तनकीद की फैसल चौधरी ने कि ये क्या आपने कर दिया है, आपने जाके खान को शिकायत लगा दी और आके आपने कहा कि तनकीद करने वाला कोई होता कौन है। यही तो रवैया एस्टैब्लिशमेंट का है ना कि अगर कोई तनकीद करे तो कहते हैं कि तनकीद भी नहीं, उसे उठा लिया जाता है। यही रवैया कि अगर कोई तनकीद करे तो उसको फौरी छुट्टी, निकलो भाई पार्टी से निकलो, व्हाट्सएप ग्रुप से भी निकलो, फारिग। अब क्या हासिल हुआ? गए ना, करवाई गई मुलाकात, नहीं करवाई गई। अब इसके अंदर ज़ाहिर अदालतों की बेतौकीरी, लेकिन वो तो पहले से अदालतें बेतौकीर है, लेकिन आपने तो अपने आप को बेतौकीर कर दिया ना कि आप तो सरेंडर करके गए थे। अदालतें तो पहले से ही पाकिस्तान के अंदर कोई एक बंदा खड़ा करे ना, 27-28 करोड़ की आवाम के पास माइक लेके जाएं या किसी के पास जाएं कि आपको पाकिस्तान की अदालतों पर यकीन है, कोई भी नहीं कहेगा कि मुझे यकीन है, कोई भी नहीं कहेगा। लेकिन आपने तो कर दी ना सरेंडर, अब कर ले मुलाकात, जाए ना, खड़े रहे 4 घंटे, किसी ने मुलाकात नहीं करवाई। और जहां तक बात है अली अमीन गंडापुर का दावा और डॉक्टर मुईद पीरजादा का दावा कि एस्टैब्लिशमेंट सीरियस है, देखिए अगर वो सीरियस है, अगर तो वो सीरियस है, अभी भी सहाफियों को उठाया जा रहा है, अभी भी पीटीआई के वर्कर्स को उठाया जा रहा है। अगर वो सीरियस है तो आज मुलाकात करा देते। वो तो मुलाकात ईद से पहले भी मुलाकात नहीं करवा रहे, फैमिली के साथ मुलाकात नहीं करवा रहे, धड़ाधड़ क्रैकडाउन हो रहा है। तो फिर अगर मामला तय या मामला ठीक हो रहे या सही करने जा रहे हैं तो फिर ऐसा तो नहीं होता, फिर तो सीज फायर होता है ना, नॉर्मलाइज किया जाता है चीजों को।
تو ویسے تو کچھ بھی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، بلکہ میں آپ کے سامنے خبر رکھ دیتا ہوں کہ ان کی جو خواہش ہے کہ وہ ہم انقلوب والا اور ساری وہ جو ہے وہ حقیقی آزادی والا نعرہ وہ کسی دریا کے اندر بہا دیں اور ہم کہیں کہ ساڈے معاملات ساڈی گل ہو گئی ہے. وہ جیسے عطا تارڑ نے کہا ساڈی گل ہو گئی، تو لوگوں نے ساڈی گل پہ ووٹ نہیں دیے، لوگ دیتے ہیں سٹینڈ پر. تو بہرحال آپ ذرا خبر سنیے. ثاقب بشیر صاحب رپورٹ کر رہے ہیں 26 نومبر 4 ماہ سے گرفتار 90 پی ٹی آئی ورکرز کی راولپنڈی کے تمام کیسز سے ضمانت منظوری اور رہائی کے مرحلہ آتے ہی اسلام آباد پولیس نے راولپنڈی انسداد دہشت گردی عدالت میں کچھ دن قبل درخواست دائر کی کہ آج عدالت نے راہداری ریمانڈ منظور کیا اور تمام کو اسلام آباد پولیس کے حوالے کر دیا. اور اب اسلام آباد پولیس والے انہیں عدالت کے اندر پیش کریں گے اور اسے ریمانڈ لے لیں گے. آج بھی جو بلوچستان سے تعلق رکھنے والے نوجوان سیاستدان سالار کاکڑ ان کو عدالت میں ابھی رات کے اندھیرے میں عدالت میں پیش کیا گیا منہ پر کپڑا ڈال کے دہشت گردوں کی طرح. تو اگر تو آپ کے معاملات طے ہے، ساڈی گل ہو رہی ہے، یہ وہ ڈاکٹر موید پیرزادہ والی بات ہے، تو پھر تو یعنی یہاں رات کے اندھیرے میں منہ پر پردے ڈال کے تو نہ لایا جاتا. اس طرح کی تو صورتحال نہیں ہوتی. اگرچہ یہ بات سچ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت پھنسی ہوئی ہے. ابھی میں آپ کے سامنے خبر رکھتا ہوں واشنگٹن سے. امریکہ نے پاکستان سمیت مختلف ممالک کی 80 کمپنیوں کو برآمدات کی بلیک لسٹ میں شامل کر دیا ہے. اور ان 80 میں سے 50 تو ہے نا چائنا کی کمپنیاں، 19 ہے پاکستان کی، 19 پاکستانی کمپنیاں. یعنی پاکستان جو امریکہ کے اندر 19 کمپنیاں ایکسپورٹ کرتی تھی ان کا پابندی ہے. اب بتاؤ، پہلی بیڑا گرک ہے. تو لہذا اگرچہ ہر چیز، اور دوسری طرف ایک اور خبر، ذرا خبر سنیے گا دل تھام کے. پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات میں اہم پیش رفت. اب آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ پتہ نہیں کون سی بڑی پیش رفت ہو گئی ہے. پتہ نہیں کوئی بجلی کی قیمت کم ہونے لگی ہے، آٹے کی قیمت کم ہونے لگی ہے، پیٹرول کی قیمت پاکستان کے اندر جمہوریت بحال ہونے لگی ہے، یا سندھ کے لوگوں کی نہریں جو ہے وہ نہیں نکلیں گی، سندھ کے پانی پر چھاپا نہیں پڑے گا. نہیں، خبر یہ گورنر پنجاب کی گاڑی تبدیل کرنے پر اتفاق ہو گیا. یہاں تو سب کو اپنی پڑی ہوئی ہے. پنجاب میں حصہ دو، سندھ میں لے لو، سندھ میں دو تو پنجاب میں لو. اور اب مذاکرات ہوئے ہیں، مذاکرات، باقاعدہ مذاکرات کہ گورنر صاحب کی گڈی وہ اپ گریڈ کرنی ہے. اور وہ مذاکرات کے بعد شرائط مان لی گئی اور نیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے. یہ ہے پرائرٹیز. یعنی یہ تو تماشا اور کہتے ساڑی گل ہو گئی. اور پھر جناب پی ٹی آئی کا اہم کیس لگ گیا ہے. الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف انٹرا پارٹی کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے. الیکشن کمیشن کیس کی سماعت 8 اپریل کو کرے گا، جبکہ کیس کی کاظرش جاری کر دی گئی ہے. تو بڑا اہم کیس ہے، پچھلے کوئی 1.5-2 سال سے لٹکا ہوا ہے. وہ قاضی فائز نے جب بلے والا نشان چھینا تھا تو اس کے بعد سے وہ سرٹیفکیٹ پی ٹی آئی کو جاری نہیں کیا گیا. تو اب یہ کیس دوبارہ سے 8 اپریل کو لگ گیا. دوسری طرف جناب جج صاحب، انقلابی جج، اپنے دور کے انقلاب، جسٹس ریٹائرڈ شوکت صدیقی صاحب. شوکت صدیقی صاحب آئی ایس آئی مداخلت کر رہی ہے، میں آزاد خیال جج ہوں، میں فلانا ہوں ڈمکانا ہوں. اس کے بعد قاضی کی عدالت میں گئے، پینشن بحال کروا لی، اور بجائے اپنے اصول پہ کھڑے ہونے کے، جس اصول کی وجہ سے استعفیٰ دیا تھا بطور جج، اس کے بعد وہی 6 ججز نے جب خط لکھا تو ان کے خلاف ٹی وی چینلوں پہ آ کے گفتگو کرنا شروع کر دی. حکومت نے عہدہ دے دیا چیئرمین انڈسٹریل ریلیشنز. تو اب کسی وجہ سے جج صاحب نے استعفیٰ دے دیا، اور اب جج صاحب نے استعفیٰ واپس بھی لے لیا چند ہی گھنٹوں میں. یو ٹرن ذرا دیکھیے. خبر ہے چیئرمین این آئی آر سی جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی نے عہدہ چھوڑنے کا فیصلہ واپس لے لیا. سیکٹری وزارتی اوورسیز پاکستانی نے شوکت عزیز صدیقی سے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست کی. سیکٹری ڈاکٹر ارشد محمود نے جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی کی کارکردگی کو سراہا. انہوں نے درخواست کی، انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھائی واپس. عہدہ کون چھوڑتا ہے؟ پہلے وہ جج بطور جج عہدہ چھوڑ دیا تھا، کیا حاصل ہوا تھا؟ کیا ضرورت ہے بھائی؟ سارے دہاڑیاں لگا رہے ہیں یا سارے اپنی تنخواہیں شنکائیں لے رہی ہیں تو گھاٹے پورے کرو. یہ جناب تماشا ہے. جبکہ وہ پی ٹی آئی کے حوالے سے ذرا سن لیں. اب وہ سرنڈر ہو رہے ہیں اور وہ لولی پاپ کی ہماری بات ہو رہی ہے. اب سلمان اکرم راجہ نے کل رات ایک ٹی وی پروگرام، علینا شگری کے ساتھ پروگرام کر رہے تھے،
ان سے سوال کیا گیا کہ وہ خان نے جو جیل سے کہا ہے کہ عید کے بعد ہر طرف احتجاج ہی احتجاج ہوگا، سڑکیں گرم ہوں گی، تو سلمان اکبر راجہ نے کہا یہ کس نے بیان دیا ہے؟ خان نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا، خان نے کوئی احتجاج کی بات بوت نہیں کی، یہ سوشل میڈیا کی باتیں پتہ نہیں کہاں سے آ گئی، انہوں نے تردید کر دی۔ اور اب اطلاعات یہ ہے کہ عید کے بعد 2-4 چھوٹے موٹے KPK کے اندر جہاں اپنی حکومت ہے وہیں پہ جلسے کیے جائیں گے، چھوٹی موٹی ریلی، کوئی ورکر کنونشن چھوٹا موٹا ہو جائے گا، 2-4 پریس کانفرنس ہو جائے گی، اللہ خیر سے اللہ۔ اس سے آگے کا کوئی پلان ابھی تک نظر نہیں آ رہا۔ پاکستان زندہ باد۔